السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اما بعد، کبھی کبھی ہمارے جسم کے کسی حصے میں ہمیں تکلیف ہوتی ہے، درد کا احساس ہوتا ہے، تو اس درد کو، اس تکلیف کو کیسے ختم کریں؟ ایک روحانی علاج دعا کے ذریعے آپ اس کو ختم کر سکتے ہیں. پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں طریقہ بتایا. صحیح مسلم کی حدیث ہے، حدیث نمبر 2202. پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ جسم کے جس بھی حصے میں تکلیف ہو اس پر اپنا ہاتھ رکھو اور تین مرتبہ کہو بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ. یعنی جہاں بھی تکلیف ہے، سر میں، پیٹ میں، ہاتھ میں، پیر میں، گھٹنے میں، ٹخنے میں، جہاں کہیں بھی تکلیف ہے، آپ نے فرمایا کہ اپنا ہاتھ وہاں پر رکھو اور تین مرتبہ کہو بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ، یعنی اللہ کے نام سے. اس کے بعد سات مرتبہ یہ دعا پڑھو، اعوذ باللہ وقدرتہ من شر ما اجد واحاذر، اعوذ باللہ وقدرتہ من شر ما اجد واحاذر، یعنی میں اللہ کی اور اس کی قدرت کے ذریعے پناہ چاہتا ہوں اس شر سے، اس خرابی سے، اس مصیبت سے، اس بیماری سے جو مجھے محسوس ہو رہی ہے اور جس کا مجھے ڈر اور خوف ہے. تو یہ دعا پڑھ لے، انشاءاللہ اس دعا کے پڑھنے سے، اس دعا کی برکت سے آپ کی وہ پریشانی، آپ کا وہ درد، آپ کی وہ تکلیف آپ سے دور ہو جائے گی. آسان سا طریقہ ہے، آپ بعد میں دوا کراتے رہیں، دوا کرانا یہ کوئی عیب کی بات نہیں ہے، ایمان کے خلاف نہیں ہے، لیکن پہلا طریقہ آپ یہ اپنا لیں کہ جہاں کہیں بھی درد ہے، تکلیف ہے، اپنا ہاتھ رکھیں، تین مرتبہ بسم اللہ کہیں اور بسم اللہ کہنے کے بعد سات مرتبہ یہ دعا پڑھیں، اعوذ باللہ وقدرتہ من شر ما اجد واحاذر. اللہ رب العالمین ہم سبھی کو ہر قسم کی تکلیف اور درد سے محفوظ رکھے. آمین. وصلی اللہ علی النبی الکریم، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.